الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله صدق الله مولانا العظيم فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اگر مناسب سمجھے تو یہ دروازے بند کر دیں تاکہ وہ باہر سے آواز ڈسٹرب نہ کرے مجھے باہر والے دوست اللہ کے دوستو آج 19 دسمبر 1986 ہم یہاں پشاور میں جمعہ کی نشست میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں اور اس مختصر سی ملاقات میں میں جو آپ سے گفتگو کروں گا اس کے لیے کتاب اللہ کا وہ حصہ بنیاد ہے جو ابھی ابھی آپ کے سامنے تلاوت کیا گیا ہے حق تعالی کا ارشاد ہے جو کچھ تمہیں رسول کے قول و عمل سے ملے اس کو اپنا لو اور جس بات سے اللہ کا رسول تمہیں روکے اس سے رک جاؤ یہی ایمان کی روح ہے کہ اطاعت رسول میں تم اپنی ذاتی سوچ کو قربان کر دو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تمہارے لیے راستہ پسند کیا ہے وہی تمہارے لیے خیر کا راستہ ہے جو تم سمجھتے ہو وہ اتنی خیر کا راستہ نہیں ہو سکتا جتنا کہ وہ راستہ خیر کا راستہ ہے جو تمہارے لیے اللہ کے رسول نے پسند فرمایا جس بات کو تم نے اپنے لیے نقصان دہ سمجھا وہ بات تمہارے لیے اتنی نقصان دہ نہیں ہے جتنی تم سمجھتے ہو بلکہ اصل میں نقصان دہ وہ بات ہے جو اللہ کے رسول نے تمہارے لیے نقصان دہ سمجھی وہ ایک معیار قائم کر دیا قرآن کریم نے فرزندان اسلام کے لیے کہ اطاعت رسول میں صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں اپنے جذبات اور احساسات کی قربانی دینی ہوگی
اور جب تک تم اپنے جذبات کی قربانی نہیں دوگے اس وقت تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا حق ادا نہیں ہو سکتا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی میں نے کوٹ کی ہے ابھی، جس میں ارشاد ہوتا ہے تم میں سے کوئی شخص ایمان میں اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتا، لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ، جب تک کہ اس کی خواہشات اور اس کے جذبات میری منشا کے تابع نہ ہو جائیں اس وقت تک تم میں سے کوئی شخص ایمان میں کامل نہیں ہو سکتا. گویا مسلمان اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں اپنے آپ کو اس حد تک پابند بنا لیتا ہے کہ اس کے جذبات و احساسات اور اس کی خواہشات اللہ اور اس کے رسول کی منشا کے تابع ہو جاتی ہیں، تب جا کر وہ دنیا اور آخرت کی واضح کامیابیاں حاصل کر سکتا ہے. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین جو اس امت میں سب سے بہتر جماعت ہے، سب سے کامیاب ترین لوگ ہیں، ان کی سیرت و کردار میں بھی جو بات نمایاں نظر آتی ہے وہ یہی ہے کہ انہوں نے اپنی خواہشات اور اپنے جذبات پر اللہ اور اس کے رسول کی منشا کو حاکم مانا. انہوں نے وہ نہیں کیا جو خود چاہتے تھے، انہوں نے وہ کیا جو اللہ اور اس کے رسول کی منشا تھی. اس سے ان کے ذوق میں ایسی تبدیلی آئی کہ وہ گویا اخلاق نبوی کے پرتو بن گئے، عکس کامل بن گئے. علامہ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ تعالی علیہ نے حلقہ رسالت کا تجزیہ کرتے ہوئے ایک خوبصورت تضمین کی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے شاگردوں کے حلقہ میں تشریف فرما تھے، فرمانے لگے کہ اللہ نے میرے دل میں اس دنیا کی تین چیزوں کی محبت ڈال دی ہے، تین چیزوں کی محبت اللہ نے میرے دل میں ڈال دی ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین یہ معلوم کرنے کے لیے بے قرار ہو گئے کہ ہمارے آقا کو کون سی چیزیں پسند ہیں کہ ہم بھی انہیں چاہیں. یہ تو آپ جانتے ہیں کہ چاہنے والوں کے لیے محبوب کی پسند بھی محبوب ہوتی ہے، محبت کا تقاضا ہے، جب کسی سے محبت ہو جائے تو اس کی ہر ادا اچھی لگتی. فرمایا حبب الی من دنیاکم ثلاث، تین چیزوں کی محبت اللہ نے میرے دل میں ڈالی ہے، الطیب والنساء وفی روایت والمرأة الصالحة وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ. اللہ نے خوشبو کو بھی میرے دل میں
محبوب بنا دیا ہے، خوشبو بھی بہت پسند ہے، اور پھر یہ پسند اتنی بڑی کہ خوشبوئیں حضور کو چاہنے لگیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا سراپا اقدس ہر وقت مہکتا تھا، عطر لگائے بغیر بھی خوشبوئیں ٹپکتی تھیں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ اس قدر خوشبوئیں مہکتی تھیں حضور کے جسد اطہر سے کہ جس گلی سے گزر جاتے وہ گلیاں مہکتی، ڈھونڈنے والے راستوں کی مہک سے اندازہ کر لیا کرتے تھے کہ ابھی اللہ کا محبوب یہاں سے گزرا ہے۔ فرمایا نیک رفیقہ حیات بھی مجھے بہت پسند ہے، وہ بیوی جو اللہ کے حق بھی ادا کرے اور خامند سے بھی وفا کا ذوق رکھنے والی ہو، جس کی جبین میں اللہ کے سجدے تڑپتے ہوں اور جس کے جذبات میں خامند سے وفا کے حرارے ہوں، عبادت میں اللہ سے وفا کرے، عفت میں خامند سے وفا کرے، وہ رفیقہ حیات بھی مجھے بہت پسند ہے۔ اور تیسری بات فرمائی نماز تو میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، میرے دل کا سکون ہے، آنکھوں کا نور ہے اور میرے دل کا سرور ہے نماز۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں اللہ کا محبوب عابد بن کر جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو کبھی کبھی یوں لگتا کہ ساری رات عبادت میں گزر جائے گی، آنکھوں میں آنسو ہوتے تھے، لبوں پر اس کی حمد و تسبیح ہوتی تھی، اور عاجزی کا یہ عالم کہ دیکھنے والوں کو رحم آتا تھا رسول اللہ کی عاجزی اور تواضع پر۔ ہم تو اکڑ کے کھڑے ہوتے ہیں نا، کبھی یوں کھجلی ہو رہی ہے، کبھی یوں کھجلی ہو رہی ہے، اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں دیکھنے والوں کو رحم آیا کرتا تھا رحمت للعالمین کی عاجزی پر۔ قیام اتنا طویل کہ ہم سوچتے شاید پوری رات قیام میں گزر جائے گی، رکوع اتنا طویل خیال آتا کہ شاید پوری رات رکوع میں گزر جائے گی، پھر سجدہ اتنا طویل گمان ہوتا کہ شاید پوری رات سجدے کے حالت میں گزر جائے گی، ایک رات سب بھر آنکھیں برستی رہیں، روتے رہے اور قرآن کریم کی یہ آیت بار بار دہراتے رہے ان تو عذبہم فإنہم عبادک، ان تو عذبہم فَإِنَّهُمْ عِبَادُكَ، میرے معبود اگر تو میری امت کے گناہگاروں کو سزا دینے لگے، ان کی خطاؤں پر ان کی گرفت کر لے، ان کے گناہوں کی سزا دینے لگے تو تجھ سے کون پوچھنے والا ہے، تجھے کون روکنے والا ہے، بندے جو تیرے ہیں اگر ان کو ان کی خطاؤں پر تو گرفت کر لے تو بھی تجھے روکنے والا کوئی نہیں۔
وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ اور اگر میرے آنسوں کی لاج رکھتے ہوئے تو انہیں معاف کر دے تو بھی تجھ سے پوچھنے والا کوئی نہیں. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پائے اقدس سوج جاتے تھے, رو رو کر آنکھوں پہ ورم آ جایا کرتا تھا. ایک صبح رقت کے ساتھ سیدہ فرماتی ہیں اللہ کے محبوب آپ تو معصوم ہیں, آپ کی ذات سے خطا و سہو کا کوئی تصور بھی نہیں, پھر اس قدر عاجزی کیوں کرتے ہیں, اس قدر تواضع کیوں کرتے ہیں, ساری رات روتے رہتے ہیں. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افلا کون عبدا شکورا. عائشہ میں اس کا شکر کیوں نہ ادا کروں جس نے یتیم کو سارے نبیوں کا امام بنا دیا, اس نے اپنے لطف و عطا میں کوئی کمی کی ہے کہ میں اس کے شکر میں کمی آنے دوں. فرمایا وجعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ, نماز تو میرے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. فقام ابو بکر صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہوئے, وفاؤں کا بادشاہ جب ہر طرف سے انکار ہو رہا تھا صدیق اکبر نے اقرار کیا وفاؤں کا بادشاہ. جب ساری دنیا سوشل بائیکاٹ کر رہی تھی رحمت عالم سے, صدیق اکبر نے ایثار کا معیار قائم کر دیا. جب پتھر پھینکے جا رہے تھے صدیق اکبر نے سینے پہ پتھر کھائے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے فرمایا کرتے تھے سب کے احسانات کا بدلہ چکا دیا ہے, لیکن ابو بکر میرا وہ یار ہے کہ اس کے احسانات کا بدلہ حشر میں اللہ ادا کرے گا. فقام ابو بکر صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کھڑے ہوئے, عرض کیا اللہ کے محبوب مجھے بھی تین چیزیں بہت پسند ہیں, مجھے بھی تین چیزیں بہت پیاری لگتی ہیں. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہم نے اپنے خیالات میں تین پسندیدہ چیزیں تلاش کرنا شروع کی, کہ ابو بکر نے جب حضور کے بعد اپنی پسند کی تین چیزیں بیان کرنی ہے تو ہم بھی کریں. اور فاروق اعظم فرماتے ہیں میری خواہش تھی کہ پیغمبر کے بعد میری پسند سب سے اعلی ہو افضل ہو, لیکن صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے آقا کے اشارے پر جب تینوں چیزیں بیان کی ہیں تو صحابہ کرام اللہ اکبر کہہ کر مان گئے کہ پیغمبر کے بعد ابو بکر کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابو بکر بتاؤ تمہیں کیا پسند ہے؟ عرض کیا النظر الی وجہک, آپ کے چہرے کی طرف دیکھتے رہنا دنیا و ما فیہا سے زیادہ پسند ہے. اب اس کا مقابلہ کون کرے؟ النظر الی وجہک, محبوب کے چہرے میں کتنی کشش ہوتی ہے یہ کسی چاہنے والے کا دل جانتا ہے. پھر جب محبوب ہو محمد عربی جیسا اور چاہنے والا ہو صدیق اکبر جیسا. فرمایا النظر الی وجہک,
आपके चेहरे की तरफ देखते रहना मुझे दुनिया व माफिया से ज्यादा पसंद है। और फिर अल्लाह ने भी कैसा कर्म किया, अबू बकर के जौक की कैसे तस्कीन की अल्लाह ने कि हिजरत के सफर में 3 रातें गार में अपनी गोद में सुलाए बैठे हैं अल्लाह के महबूब को। इब्ने हजर अस्कलानी लिखते हैं, अबू बकर की गोद में रहमतुल्लिल आलमीन का चेहरा अनवर ऐसे लगता था कि अन्नल कुरान युफ्ताहु फिर रहल, जैसे रहल में कुरान का नुस्खा खुला हुआ हो। और सिद्दीक अकबर ने, इस आशिक सादिक ने तन्हा ये नजारे हासिल किए। कभी कभी कैफियत में फारूक आजम सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु से अर्ज किया करते थे, मेरी सारी जिंदगी का जिहाद ले लो, सारी जिंदगी की रियाजत ले लो, सारी जिंदगी की नवाफिल ले लो, सारी जिंदगी के सदके ले लो, सारी जिंदगी की खैरात ले लो, सारी नेकियां ले लो। और हिजरत वाली रात में गार में जो 3 रातें जो तूने अल्लाह के महबूब के साथ गुजारी हैं वो मुझे दे दो। सिद्दीक अकबर फरमाया करते थे, अबू बकर ये तो अल्लाह की तकसीम है, वो जिसे चाहता है नवाजता है। आप कहते हैं अगर सारी कायनात भी मुझसे सौदा करना चाहे, सारी कायनात कहे कि अबू बकर खूबियां तू ले ले और वो हमें दे दे, तो मैं हिजरत वाली रात में गार की खलवतू में गुजरी हुई 3 रातों का 1 लम्हा भी किसी को न दूं। नजर इला वजहिक, आपके चेहरे की तरफ देखते रहना दुनिया व माफिया से ज्यादा पसंद है। व इन्फाकु माली आला अमरिक, आपकी मंशा पर अपना सब कुछ कुर्बान कर देना भी बहुत पसंद है। मेरे आका, जब आप चाहें तो घर में सुई भी न रहने दूं, जब आपके दीन को जरूरत है, जरूरत पड़े तो अपने घर के बर्तन भी लुटा दूं, अपना लिबास भी हाजिर कर दूं। वइन्फाकु माली अला अमरिक, आपके हुक्म पर आपकी मंशा पर अपना सब कुछ लुटा देना भी बहुत पसंद है। वअय्यकून बिनती फी बैतिक, और मेरी बेटी का आपकी रफीका हयात बनकर रहना भी मुझे बहुत पसंद है। मुझे आपका ससुर कहा जाए, आपको मेरा दामाद कहा जाए, ये निस्बतें और किस्मतें भी बहुत पसंद हैं। बाजी तो जीत ली, पहला नंबर तो ले लिया सिद्दीक अकबर ने। फकाम उमर इब्नुल खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हुमा फकाल सदकत या अबा बकर व हुब्बिब इलैया मिन दुनिया फलास। फारूक आजम ने खड़े होकर कहा, अबू बकर तूने सच कहा। फिर अपने कायद की तरफ देखते हुए अर्ज किया, अल्लाह के महबूब 3 चीजें मुझे भी बहुत प्यारी लगती हैं। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उमर बयान करो तुम्हें कौन सी 3 चीजें पसंद हैं। फारूक आजम ने अर्ज किया, अल अमरु बिल मारूफ والنهي عن المنكر والثوب الخلق। ये आपको औलियाए किराम की निशानियां बता रहा हूं कि औलियाए किराम कैसे होते हैं। फारूक आजम ने अर्ज किया, अल्लाह के महबूब नेकियों की इशात करना बहुत पसंद है, मारूफात की इशात करना बहुत पसंद है और बुराइयों का खात्मा करना मुझे बहुत पसंद है। अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर बहुत पसंद है। और तीसरी बात अर्ज की,
फटा पुराना लिबास पहनना भी बहुत पसंद है। पिशावर के रोशन जमीरों, रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम और तरबियत के नतीजे में जो इंसान तैयार हुए, अभी मेरा अजीज कह रहा था ना अब्दुल बासित सल्लमहु, कि उन्होंने अपने किरदार से इंसानियत का मेयार कायम कर दिया, मेयार कायम कर दिया इंसानियत का, कि जो सुना उस पर अमल करके दिखाया, जो कहा उस पर अमल करके दिखाया। हजरत जैद रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, फारूक आजम के नाम की जलालत अरब और अजम तक महसूस की जा रही थी, बातिल लरसता था ऐवानों में फारूक का नाम सुनकर, कैसर और किसरा का जनाजा उठ गया था इस जलील उल कदर के किरदार की, जलील उल कदर इनकलाबी इंसान के किरदार की धमक ने बातिल का मुंह काला कर दिया था। खत लिखते हैं उमर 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 उमर, खत लिखते हैं तो दरिया तामील करते हैं, पैगाम दिया तो हवाओं ने तामील की, पानी का चुल्लू फेंका तो आग बुझ गई, कांपती हुई जमीन पर ठोकर मारी तो जलजला थम गया। अजमत का ये आलम है। और फिर हजरत जैद फरमाते, मैंने उसी उमर के कुर्ते पे 17 पैवंद शुमार किए, 17 टाकियां लगी हुई थी, इस कंधे से इस कंधे तक 4 टाकियां कपड़े पर चमड़े की लगी हुई थी। खाली जमीन पर सो जाते थे, खाक से प्यार करते थे। मैंने रात कहा था ना कि सहानी में बुत शिकनी से पहले खुद शिकनी जरूरी है, बुत शिकनी से पहले खुद शिकनी जरूरी है। जब तक आप अपनी जात पर फतह हासिल नहीं करेंगे, उस वक्त तक कायनात के रुमूज को भी आप नहीं समझ पाएंगे। फकाम उस्मान इब्न अफ्फान रजी अल्लाह तआला, हजरत उस्मान इब्न अफ्फान रजी अल्लाह तआला नो खड़े हुए, फकाल सदकत या उमर, अर्ज किया उमर आपने सच कहा है। फिर अपने कायद की तरफ देखते हुए अर्ज किया, वहुब्बिब इलैया मिनद दुनिया सलास, 3 चीजें मुझे भी बहुत प्यारी लगती हैं। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस्मान की तरफ प्यार की निगाहों से देखा, देखते भी बड़े प्यार की निगाहों से थे अपने उस्मान को। कभी कभी फरमाते थे, उस्मान मेरा वो रजाकार है कि जब ये फर्श पे चलता है तो अल्लाह के फरिश्ते अर्श पर इससे हया करते हैं। बड़े प्यार से देखा उस्मान की तरफ, फरमाया तुम्हें क्या पसंद है उस्मान? उस्मान इब्ने अफ्फान रजी अल्लाह तआला ने फरमाया, अल्लाह के महबूब, इत्आमुल जीआन व किस्वतुल उरियान व तिलावतुल कुरआन। नारे तकबीर, जामिउल कुरआन, जामिउल कुरआन, तीन चीजें मुझे भी बहुत पसंद है, भूखों को खाना खिलाना पसंद है। नादार और कमजोर लोगों को नया लिबास पहनाना पसंद है। और ये वो खूबियां हैं उस्मान की कि जमाना इस्लाम से पहले भी उस्मान के दस्तरखान पर बेशुमार भूखे खाना खाते थे, तलाश करते थे कोई नादार मिल जाए, कोई गरीबुल हाल मिल जाए कि उसके आंसू अपने दामन में ले लूं और अपनी खुशियां उसके दामन में डाल दूं। इस वजह से उस्मान इब्ने अफ्फान की मकबूलियत का यह आलम था
کہ زمانہ اسلام سے پہلے بھی عورتیں جب اپنے بچوں کو سلاتی تھیں، لوریاں دیتی تھیں، تو اپنے بچوں سے کہتی تھیں، سو جا میرے لال، میں تجھ سے اس طرح پیار کرتی ہوں جیسے قریش عثمان ابن عفان سے پیار کرتے ہیں. فرمایا اطعام الجیان، بھوکوں کو کھانا کھلانا پسند ہے. یہ میں آپ کو اس لیے نہیں سنا رہا میرے عزیز دوستوں کہ آپ سنیں اور مزے لے لیں اور بس پھر بھول جائیں. میں اس لیے آپ کے دلوں میں یہ سچائیاں اتار رہا ہوں کہ اللہ آپ میں بھی یہ اخلاقی خوبیاں پیدا کرے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس نیک آدمی سے کہہ دو جو ساری رات عبادت کرتا ہے، تسبیح ہاتھ میں رکھتا ہے، ہر سال حج پہ جاتا ہے، عمرے بھی ادا کرتا ہے، ذکر و فکر میں محو رہتا ہے، لیکن جو رات کو پیٹ بھر کر سو جائے اور اس کے پڑوس میں کوئی انسان بھوکا تڑپتا رہے. رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس عابد شب زندہ دار سے کہہ دو کہ وہ ہم میں سے نہیں، ہم اس میں سے نہیں. بھوکوں کو کھانا کھلانا پسند ہے، نادار لوگوں کو کپڑے پہنانا پسند ہے، اور ڈوب کر قرآن کی تلاوت کرنا بھی بہت پسند ہے. لاج رکھی عثمان نے، لاج رکھی اپنی پسند کی، جب تک جیتے رہے فیاضی کا دریا بھی بہتا رہا، سخاوت کا سمندر بھی موج زن رہا، اور پھر آخری وقت عثمان نے قرآن کا دامن نہیں چھوڑا، قرآن نے عثمان کو تنہا نہیں رہنے دیا. شہداء کی صف میں صرف عثمان منفرد مظلوم ہے کہ جس نے قرآن کے دامن میں آخری سانس لیے. 40 دنوں کے محاصرے میں جب سبائی ایجنٹ یہودی غنڈے جو کہلاتے تو اپنے آپ کو اسلامی تھے کہ ہم جماعت اسلامی ہیں، کہلاتے تو اپنے آپ کو اسلامی تھے، قرآن بھی ان کے ہاتھ میں تھے، داڑیاں بھی تھیں، لیکن عثمان کو خائن کہتے تھے، عثمان کو اقربا پرور کہتے تھے، عثمان پر الزام تراشیاں کرتے تھے. ان سیاسی غنڈوں نے حضرت عثمان کے گھر کا معاشرہ کیا، 40 دن تک عثمان پر آب و دانا بند رکھا، پھر 40 دنوں کے بعد عثمان مظلوم پر یلغار کی، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عثمان کے پاس آتے ہیں، کہتے ہیں عثمان اب آپ کی مظلومیت برداشت نہیں، آپ امیر المومنین ہیں، ہم آپ کی حکم عدولی بھی نہیں کر سکتے، آپ ہمیں اجازت دیجئے کہ ہم ان غنڈوں کو ٹھکانے لگا دیں، یہ مٹھی بھر شر پسند ہیں، تقریب کار ہیں، اجازت دیجئے. عثمان سب کچھ سننے کے بعد فرماتے ہیں، علی میرا ضمیر گوارا نہیں کرتا کہ میری وجہ سے خون ریزی ہو اور مدینے کی گلیاں انسان کے خون سے سرخ ہو جائیں. حضرت علی فرماتے ہیں، امیر المومنین کتنے دنوں سے آپ کو بھوکا رکھا گیا ہے، پیاسا رکھا گیا ہے. عثمان فرماتے ہیں، علی بھائی آج تو پیاسا نہیں ہوں، آج تو سارے دکھ دور ہو گئے، آپ کے آنے سے کچھ دیر پہلے غنودگی کی کیفیت تھی، بے خودی کا عالم تھا، خواب میں رحمت للعالمین مسکراتے ہوئے ملے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عثمان دو راستے ہیں، ان میں سے ایک چن لو. ایک راستہ یہ ہے کہ اپنے دشمنوں کے لیے بد دعا کرو، وہ ہلاک ہو جائیں، زمین پھٹے گی اور غرق ہو جائیں.
اور دوسرا راستہ ہے صبر والا، دوسرا راستہ ہے صبر والا، پہلا راستہ ہے جذبات والا اور دوسرا راستہ ہے صبر والا. تو اگر صبر کرو، روزہ رکھا ہوا ہے آپ نے، افطاری ہمارے ہاں عالم برزخ میں آ کے کرنا. حضرت عثمان نے فرمایا میں نے اپنے آقا سے کہہ دیا ہے حضور میں دوسرا راستہ پسند کرتا ہوں، صبر کروں گا. آپ دعا فرمائیں کہ اللہ مجھے صبر کے مرحلے میں کامیاب کر دے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سینے سے لگا لیا، حضرت عثمان فرمانے لگے میرے سینے پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیار کا ہاتھ رکھا، ساری پیاس دور ہو گئی، میں اب تک دل کی گہرائیوں میں حضور کے ہاتھ کی ٹھنڈک محسوس کر رہا ہوں. اور فرمانے لگے علی، میرے آقا نے فرما دیا ہے کہ آج افطاری حضور کے دسترخوان پہ ہونے والی ہے، نظام کائنات درہم برہم ہو سکتا ہے، میرے آقا کا اشارہ غلط نہیں ہو سکتا، صبر کروں گا. آپ بھی صبر کیجئے. نماز عصر پڑھی، لباس بدلا، قرآن کو سامنے کھول کر بیٹھ گئے. بڑی تختی والا قرآن کریم تھا، چمڑے کے اوراق پہ لکھا ہوا. قرآن کریم کی تلاوت شروع کر دی، پہلے پارے کی آخری آیتیں تلاوت ہو رہی تھیں کہ قاتل دیوار پھاند کر اندر آ گئے. حضرت عثمان کے سینے میں انہوں نے سلاخیں اتاری، داڑھی مبارک کو پکڑ کر نوچا، سینے میں سلاخیں اتاری، گھائل ہو کر حضرت عثمان کے سینے سے خون کا فوارہ نکلا، قرآن نے اپنے ورقو میں محفوظ کر لیا. قرآن کے ورقے خون عثمان سے رنگین ہو گئے، اور پھر جب گھائل ہو کر گرے تو عثمان قرآن ہی کے دامن میں جا گرے. عثمان نے قرآن کو اور قرآن نے عثمان کو سینے لگا کر یاری پکی کر لی نا. حشر کے میدان میں شہداء جب اللہ کی عدالت میں پیش ہوں گے، کسی شہید کی شہادت کی گواہی ریت کے ذرے دیں گے، کسی شہید کی شہادت کی گواہی تلوار کی دھار دے گی، کسی شہید کی شہادت کی گواہی خنجر دے گا، کسی شہید کی شہادت کی گواہی خون غریبان دے گا، تیر و کمان دے گا. عثمان وہ مظلوم ہے، اس کی شہادت کی گواہی اللہ کا قرآن دے گا. عثمان نے جان دے دی لیکن قرآن کا دامن نہ چھوڑا. اطعام الجیان و کسوۃ العریان و تلاوۃ القرآن، تین چیزیں عثمان نے بیان کی. فقام علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ فقال صدقت یا عثمان. حضرت علی کھڑے ہوئے، فرمایا عثمان آپ نے سچ کہا ہے. پھر اپنے قائد کی طرف دیکھتے ہوئے عرض کیا، وحبب الی من الدنیا ثلاث، اللہ کے محبوب مجھے بھی تین چیزیں بہت پسند ہیں. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے شفقت کی نگاہوں سے اپنے پیارے علی کو دیکھا، فرمایا علی بیان کرو تمہیں کیا پسند ہے. عرض کیا الخدمت للضعیف والضرب بالسیف والصوم فی السیف، مہمان کی خدمت کرنا بھی بہت پسند ہے، راہ حق میں تلوار چلانا بھی بہت پسند ہے، اور شدید گرمیوں میں روزے رکھنا بھی بہت پسند ہے. نعرہ تکبیر چمن کلی کلی علی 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 علی، چمن چمن کلی کلی علی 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 علی،
مہمان آ جائے میرے گھر میں تو جی چاہتا ہے جو کچھ گھر میں ہو دسترخوان پہ رکھ دوں، میدان کارزار میں جی چاہتا ہے کہ کفر کی صفیں الٹ کے رکھ دوں، اور شدید گرمی میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے روزے رکھ کر اپنے نفس کو مغلوب کرنا بھی میری چوائس ہے اور میرا ذوق ہے. علی کے روزے، کھجور کا دانہ پانی پی کر سحری کر لی اور پھر نان جمی سے افطاری کر لی. ہماری سحریاں اور ہماری افطاریاں، اللہ اکبر، سحری اتنی بھرپور کہ افطاری تک کھانے کو کچھ جی نہ چاہے، پھر افطاری اتنی بھرپور کہ سحری تک کچھ طلب ہی نہ رہے. اللہ قبول فرما لے. رمضان تو آتا ہے روحانیت کی تعمیر کے لیے کہ ذرا باڈی کلوز ہو جائے، روح میں طاقت آ جائے. ہم رمضان میں بھی جسم کو پالتے ہیں، باڈی پلتی ہے ہماری. ورنہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی افطاری کا یہ عالم ہے، افطاری تیار ہو رہی ہے، نان جمی تیار ہو رہا ہے، سیدہ فاطمہ کے ہاتھ روٹیاں بنا رہے ہیں. افطاری کا وقت قریب آ گیا، ایک ایک روٹی سب کے آگے رکھی ہے. باہر دستک ہوئی، انبن السبی، مسافر ہوں، سوالی کی آواز آئی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی روٹی اٹھا کر اپنے بڑے فرزند حضرت حسن کو دیتے ہوئے فرمایا، جاؤ لخت جگر، میرے حصے کی روٹی سوالی کو دے کے آ جاؤ، میں پانی پی کر افطاری کر سکتا ہوں. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روٹی لے لی، عرض کیا، ابا حضور اگر اجازت ہو تو میں اپنے حصے کی روٹی بھی سوالی کے لیے لے جاؤں. فرمایا، سبحان اللہ، اس میں اجازت کی کون سی بات ہے؟ شہید کربلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حسین نے بھی اپنے حصے کی روٹی اٹھا کے حسن کے دامن میں ڈال لی. تینوں روٹیاں لے کر جب حضرت حسن جانے لگے تو سیدہ فاطمہ اس میدان میں کیسے پیچھے رہتی؟ انہوں نے تو سخاوت کے گر محمد کی گود میں سیکھے تھے، انہی کی تو تعلیم و تربیت تھی. فرمایا، بیٹے، میرے حصے کی روٹی بھی سوالی کے لیے لے جاؤ، میں بھی محمد کا خون ہوں نا، پانی سے افطاری کر لوں گی. چاروں روٹیاں لے جانے لگے حضرت حسن، سیدنا علی کی خادمہ حضرت فضہ، خادمہ اور کنیز، تڑپ اٹھی اور اپنے حصے کی روٹی اٹھا کر بھی حسن کے دامن میں ڈال دی. عرض کیا، شہزادے، میرے حصے کی روٹی بھی سوالی کے لیے لے جاؤ، تاکہ دنیا کو پتہ چل جائے کہ صرف علی کا گھرانہ ہی سخی نہیں ہوتا، علی کے غلام بھی سخی ہوتے ہیں. فرمایا، تین چیزیں مجھے بھی پسند ہیں، مہمان کی خدمت کرنا بہت پسند ہے، راہ حق میں شمشیر چلانا بھی بہت پسند ہے، اور گرمی میں روزے رکھنا بھی بہت پسند ہے. ابن حجر عسقلانی لکھتے ہیں، فبیناہم اذ جاء جبرائیل، یہ باتیں ہو رہی تھیں کہ جبرائیل امین آ گئے. فقال ارسلنا اللہ تعالی لما سمع مقالتکم، اللہ کے محبوب، یہ مذاکرہ فرش پہ ہو رہا تھا، اللہ نے مجھے عرش سے بھیجائے کہ میں بھی اس مذاکرے میں شامل ہو جاؤں. تین چیزیں اپنی بھی بیان کرنے آیا ہوں، اور تین چیزیں اللہ کی پسند کی بھی بیان کرنے آیا ہوں. فرمایا، ان کنت من اہل الدنیا، اگر میں دنیا والوں میں سے ہوتا تو پھر سنیے، تین چیزیں میری بھی پسند کی ہیں. ارشاد الضالین، گم کردہ راہوں کو سیدھے راہ پہ ڈالنا پسند ہے، جن سے راستہ کھو جائے انہیں صراط مستقیم پر لگانا پسند ہے. ومعاونت اہل عیال المسرین،
ارشاد الظالين ومعاملة اهل عيال الموسرين والحب للغرباء القانتين. تین چیزیں بہت پسند ہیں، گمراہوں کو راہ راست پہ لگانا اور ان غریبوں سے دوستی کرنا جن کی جیب تو خالی ہو لیکن ضمیر محفوظ ہو. کمال تشنگی میں بھی جگر کا خون پی لیں پر کسی کے سامنے دست دلب دراز نہ کریں. یہ عسرت اور یسرت. عزیز دوستو، غربت اور ثروت دونوں آزمائشی ہیں. کبھی حق تعالی جیب بھر کے امتحان لیتے ہیں، کبھی خالی کر کے امتحان لیتے ہیں، کبھی سب کچھ دے دیتے ہیں یہ دیکھنے کے لیے کہ یہ اکڑتا ہے، میری دی ہوئی نعمتوں پر شکر کرتا ہے یا اکڑتا ہے. اپنے بندوں کا امتحان لیتے ہیں، جیب بھر دیتے ہیں، اور کبھی جیب خالی کر لیتے ہیں یہ دیکھنے کے لیے کہ مجھ سے مانگتا ہے یا لوگوں کے دروازوں پہ گداگر بن کے جاتا ہے. کامیاب ہونے والے کام لیا کرتے ہیں. حضرت روح الامین نے انہی کی بات کرتے ہوئے فرمایا، بعض امیر غریبوں سے دوستی کرنا بھی بہت پسند ہے اور جن کے اجال زیادہ ہوں، بچے زیادہ ہوں اور آمدنی کم ہو، مخفی طریقے سے ان کا تعامل کرنا بھی بہت پسند ہے. مخفی طریقے سے تاکہ ان کی عزت نفس مجروح نہ ہو، وہ رات کو سو جائیں میں ان کے گھر میں غلے کی بوریاں ڈال آؤں، صبح یہ بھی پتہ نہ چلے کہ کون ڈال گیا تھا. کیونکہ کوئی عزت نفس والا، کوئی خوددار انسان کیوں کسی سے لے. کیا کہا اقبال نے کہ منعم کو گدا کے در سے بخشش کا نہ ہو یارا، جزاک اللہ. منعم کو گدا کے در سے بخشش کا نہ ہو یارا، یہ ہے مومن کی خودداری اور اس کی عزت نفس، سیلف ریسپیکٹ، کہ اس کو کوئی دینا بھی چاہے تو اس کی عزت نفس کے در سے نہ دے سکے کہ کہیں یہ ٹھکرا نہ دے کہ تو کون ہے مجھ کو دینے والا، میں تو اللہ سے لینے والا ہوں. کسی بندے سے لینا میری عزت نفس کی توہین ہے. کہ منعم کو گدا کے در سے بخشش کا نہ ہو یارا، ان لوگوں کا تعاون کرنا پسند ہے. تین چیزیں روح الامین نے بیان کی. اب صحابہ کرام بھی، رحمت للعالمین بھی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سننے کے لیے بے قرار تھے کہ ہمارے رب کو کیا پسند ہے. حضرت روح الامین نے عرض کیا اپنے بندوں کی طرف سے تین چیزیں اللہ کو بھی بہت پسند ہیں، بذل الاستطاع والصبر عند الفاقة والبكاء عند الندامة. جب کوئی جوان اپنی جوانی اور اپنا شباب اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے تو وہ بھی اللہ کا محبوب بن جاتا ہے، اسے بھی اللہ بہت پیار کرتے ہیں. غزوہ احد میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ایک من چلا سا نوجوان آیا، ہاتھوں میں اس کے کھجور کا خوشہ تھا، تازہ کھجوروں کا خوشہ تھا. عرض کیا اللہ کے محبوب، یہ میری چمکتی ہوئی رانا جوانی
اگر میں اسے قربان کر دوں ٹکرا جاؤں اللہ کے دشمنوں سے تو کیا ملے گا؟ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی خوشنودی اور اس کی مسکراہٹ ملے گی. وہ نوجوان کہنے لگا اچھا اللہ کی مسکراہٹ ملے گی, خوشا پھینکا اور آستینے چڑھا کر تلوار لے کر نعرہ تکبیر لگا کر ایسے گھس گئے کفار کی صفوں میں جیسے بادلوں میں چاند گھس جاتا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ منظر بڑی شفقت کے ساتھ دیکھا, بڑی گہری توجہ کے ساتھ دیکھا کہ کفار کے پاؤں اکھڑ گئے. وہ جدھر جاتا تھا لاشوں کے انبار لگاتا جاتا تھا اور پھر زخم کھاتا ہوا آگے بڑھتا چلا گیا. کسی نے پوچھا نوجوان کہاں جاتے ہو؟ وہ نوجوان پلٹ کے دیکھتا ہے چہرے پہ مسکراہٹ ہے, خون بھی ہے اور چہرے پہ مسکراہٹ ہے. کہنے لگا کیوں روکتے ہو؟ احد کے دامن میں جنت کی خوشبو آ رہی ہے, وہیں جانا چاہتا ہوں. اور اسی جذبے کے ساتھ جان دے ڈالی اس نے. یہ جوانی بھی اللہ کو بہت پسند ہے. بذل الاستطاعۃ, حق تعالیٰ جسے شباب عطا فرمائے, خون کی حرارتیں عطا فرمائے, یہ ہے تو چند روز کی مہمان. اور اگر کوئی جوان اپنی جوانی کو اللہ کی مرضی پر خرچ کر ڈالے تو فرمایا وہ جوان بھی اللہ کو بہت پیارا لگتا ہے. اللہ کسی کو دولت عطا فرمائے, رہنا اس نے بھی نہیں, لیکن اگر اس دولت کو کوئی اللہ کی مرضی پہ خرچ کر دے تو اللہ اس سے بھی بہت پیار کرتے ہیں. بذل الاستطاعۃ, اپنی صلاحیت اور اپنی استعداد کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے بھی اللہ کو بہت پسند ہیں. دوسرے نمبر پہ فرمایا والصبر عند الفاقہ, تنگ دستی میں صبر کرنے والے بھی اللہ کو بہت پسند ہیں. رب العالمین جن لوگوں کو تنگ دستی اور عسرت کے انداز میں آزمائے, اس آزمائش میں وہ ثابت قدم رہیں, اللہ کے سوا کسی کے آگے دامن نہ پھیلائیں, صبر سے کام لیں, تو فرمایا یہ صبر کرنے والے غریب بھی اللہ کو بہت پسند ہیں. والبکاء عند الندامة, اور اپنے گناہوں پہ شرمندہ ہو کر رونے والے گناہگار بھی اللہ کو بہت پسند ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دو قطروں پہ جہنم کی آگ حرام ہے, دو قطروں پہ قطرتان, دو قطروں پہ جہنم کی آگ حرام ہے. ایک شہید کے جسم سے ٹپکنے والا خون کا قطرہ حرام ہے جہنم کی آگ اس پر بھی, اور دوسرا گناہگار کی آنکھ سے احساس ندامت میں بہنے والا آنسو حرام ہے اس پر بھی جہنم کی آگ. کبھی رو کے تو دکھائیے اللہ کے حضور, کبھی آنسو بہا کے تو دکھائیے. کتنے پیار سے فرمایا قال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. میرے بندوں کو کہہ دیجئے میرے محبوب, اللہ کی رحمت تمہاری پکار کا انتظار کرتی ہے, کبھی اس کو پکارو تو صحیح. اپنی زندگی کی ساری خطائیں جمع کر کے لے جاؤ, وہ تمہاری خطاؤں کا تمہیں تانا بھی نہیں دے گا, معاف کر دے گا. کتنے پیار سے فرمایا نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم, میرے خطا کار بندوں سے کہیے اگر تمہارے گناہ بہت ہیں تو میری رحمت کا بھی کوئی ٹھکانہ نہیں. اپنی ساری زندگی
بندگی کے گناہ جمع کر کے لاؤ، میرے در پہ جبین نیاز جھکاؤ، طلب کا دامن پھیلاؤ، ندامت کے اشک بہاؤ، میرے لطف و کرم کو آزماؤ تو صحیح، تمہارے آنے میں دیر ہے، میرے راضی ہونے میں دیر نہیں ہوگی۔ پشاور والو، باقی جہاں جاؤ گے لوٹے جاؤ گے، یاد کرنا، باقی جہاں جاؤ گے لوٹے جاؤ گے۔ یار لوگوں نے دکانیں سجا رکھی ہیں، جھنڈیاں لہرا رکھی ہیں، زلفیں بڑھا رکھی ہیں، چادریں چڑھا رکھی ہیں، بزرگوں کی قبروں پر چادریں چڑھا رکھی ہیں، اور تھیوری یہ ہے، فلسفہ یہ ہے، کچھ لے کے آؤ گے تو کچھ لے کے جاؤ گے، خالی ہاتھ آؤ گے تو خالی ہاتھ جاؤ گے۔ اور نادان لوگوں کو، سادہ لو لوگوں کو یہ باور کرایا جاتا ہے، میاں تم تو بہت گناہگار ہو، اللہ تمہاری نہیں سنتا، یہ اللہ کے پیارے ہیں، تمہاری ان کے آگے، ان کی اللہ کے آگے ہیں، کیونکہ تمہاری سنتا نہیں اور ان کی ٹھکراتا نہیں، ڈائریکٹ نہیں سنتا، انڈائریکٹ سنتا ہے، ڈائریکٹ نہیں سنتا، وہ انڈائریکٹ سنتا ہے۔ قرآن پاک نے فرمایا قال ربکم ادعونی استجب لکم، قرآن کہتا ہے ڈائریکٹ سنتا ہے، یہ فنکار کہتے ہیں نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ اگر بندے ڈائریکٹ اللہ سے مانگنا شروع کر دیں تو ان کا کیا بنے گا، یہ بروکر جو بیٹھے ہوئے ہیں آخر بیچارے، ان کا بھی دھندا ہے، کاروبار ہے، کچھ مرید آئیں گے تو نذرانہ ملے گا نا جی، سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں مسلح بچھا کر اللہ سے مانگنا شروع کر دیں تو ان کا کیا بنے گا۔ سارا اختلاف یہی تھا مکہ والوں کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے، وہ کہتے تھے آپ ہماری انکم کلوز کرتے ہیں، آخر یہ بھی تو اللہ کے پیارے ہیں، ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، ہم تو اللہ کے پیاروں سے جا کر مانگتے ہیں، چونکہ یہ اللہ کے پیارے ہیں، ہماری سنتا نہیں اور ان کی ٹھکراتا نہیں۔ اور یہی تصور ہے کلیسا کا، رہبانیت یہی ہے، عیسائیت یہی ہے، عیسائی کہتے ہیں کلیسا میں آؤ، پادری کو خوش کرو اور پادری تمہاری بات اللہ سے منوائے گا، ادروائز تمہاری کوئی بات نہیں مانی جائے گی۔ اسلام کہتا ہے نہیں، اللہ سے ملنا ہے تو تنکوں کے سہاروں کی ضرورت نہیں، یہاں ایکسچینج کا چکر ہی نہیں ہے، ڈائریکٹ ڈائلنگ ہے، جب چاہو جہاں چاہو اللہ سے رابطہ قائم کر لو۔ بیت اللہ شریف پر جو غلاف ہے اس پہ قرآن کریم کی یہ آیت موٹے حروف کے ساتھ لکھی ہوئی ہے، دور سے نظر آتی ہے، فرمایا من یعمل سوءا او یظلم نفسا، من یعمل سوءا او یظلم نفسہ ثم یستغفر اللہ یجد اللہ غفورا رحیما، جس نے زندگی کے سفر میں بہت ٹھوکریں کھائی ہوں، بہت خطائیں سرزد ہوئی ہوں، لیکن جب شرمندہ ہو کر اللہ کے در پہ آئے گا تو اللہ کو روٹا ہوا نہیں پائے گا، مہربان پائے گا۔ بیت اللہ میں آنے والوں کے لیے سب سے پہلے غلاف کعبہ یہی اعلان کرتا ہے، تم اپنے ناراض رب کے پاس نہیں آئے ہو، مہربان رب کے پاس آئے ہو، جو منوانا ہے منواؤ، جو منوانا ہے منواؤ، جتنا رونا ہے آنسو بہاؤ، یہاں سے کوئی مایوس اور محروم ہو کر نہیں جاتا، دنیا والوں سے مانگا جائے تو ناراض ہوتے ہیں، نہ مانگا جائے تو خوش ہوتے ہیں،
لیکن رب العالمین کے دربار کا ضابطہ یہ ہے جو نہ مانگے اس سے ناراض ہوتے ہیں، مانگنے والوں سے خوش ہوتے ہیں. فرمایا اذا سألك عبادی عنی فانی قریب. میرے محبوب، میرے بندے، آپ سے جب میرا پتہ پوچھیں کہ رب سے ملنا ہے کہاں ملے گا، تو بتا دو انہیں انی قریب، میں تو تمہارے قریب رہتا ہوں. الہ العالمین کتنا قریب ہے تو، بڑی ہستیاں تو غریبوں سے دور بستی ہیں، بڑی ہستیوں کی بستیاں تو غریبوں سے دور ہوا کرتی ہیں. رب العالمین نے فرمایا میں بڑا تو ساری کائنات سے ہوں، لیکن میں نے کہیں دور محل نہیں بنایا، کہیں دور کوٹھی نہیں بنائی. نحن اقرب الیہ من حبل الورید، میں تو تیرے وسطے قلب میں رہتا ہوں، دل کی گہرائیوں میں رہتا ہوں. جب اتنا قریب ہوں تو پھر مجھے پکارا کرنا، میرے سامنے درد دل بیان کیا کرنا. باقی جہاں جائے گا تانا ملے گا، صرف یہی در ہے یہاں تانا دیے بغیر ساری خطائیں معاف کر دی جائیں گی. حدیث قدسی ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے میرا رب کہتا ہے جب کوئی بوڑھا گناہگار میرے در پہ روتا ہوا آئے، جس کے نامہ اعمال میں ایک بھی خوبی نہ ہو، ساری زندگی بغاوت میں گزار دی، شباب کا نشہ تھا، جوانی کا غرور تھا، دولت کی مستی تھی، برادری اور پارٹی کی ترنگ تھی، رگوں میں گرم گرم خون کی روانی تھی، بغاوت میں زندگی گزار دی، لیکن اب زندگی کی شام ہو گئی، آنکھوں سے بینائی چلی گئی، کان سے سماعت چلی گئی، زبان لڑکھڑانے لگی، دماغ شل ہو گیا، کمر جھک گئی، ہاتھوں پاؤں میں لرزہ تاری ہو گیا، بالوں میں سفیدی اتر آئی، بیماریوں نے یلغار کر دی، میدا کچھ ہضم نہیں کرتا، اور سب سے بڑا المیہ جیب خالی ہو گئی، اولاد پرواز کر گئی، لوگوں نے بھی نگاہیں پھیر لی، ساری دنیا سے ٹھکرایا ہوا یہ بوڑھا نشان عبرت بن کر اللہ کے در پہ آتا ہے اور خالی ہاتھ آتا ہے، اللہ کے حضور آ کر اشک بہاتا ہے کہ تنگ دستی کے جو عالم میں میں گھبراتا ہوں. یہ بھی کسی کی قسمت ہوتی ہے کہ وہ اپنے در پہ بلا لے، تنگ دستی کے جو عالم میں میں گھبراتا ہوں، پر در غیر پہ جاتے ہوئے شرماتا ہوں، ہاتھ پھیلانے میں محتاج کو غیرت کیسی، شرم اتنی ہے کہ بندہ تیرا کہلاتا ہوں. الہ العالمین سجدے بھی نہیں کہ سفارش کے طور پر پیش کروں، آہیں بھی نہیں، تسبیحات بھی نہیں، صدقات بھی نہیں، خیرات بھی نہیں، قیام بھی نہیں، رکوع بھی نہیں، حج بھی نہیں، عمرے بھی نہیں، خالی ہاتھ آیا ہوں اور اس یقین کے ساتھ آیا ہوں کہ اگر تو نے دستگیری نہ کی تو ہلاک ہو جاؤں گا. دیکھ اب دنیا میں سے کوئی رشتہ باقی نہیں رہا، سارے تعلق ٹوٹ گئے، سارے رشتے چھوٹ گئے، اب تیرے در پہ آیا ہوں سوالی بن کر، ہارے ہوئے جرنیل کی طرح. رب العالمین نے فرمایا میرے پیغمبر بہت اچھی طرح جانتا ہوں اسے، اس کی زندگی کی کتاب کا ایک ایک ورق میرے سامنے کھلا ہوا ہے، اس کی بغاوتیں بھی میرے سامنے ہیں، اس کا اکڑنا بھی میرے سامنے ہے، اس کی خطائیں بھی میرے سامنے ہیں، لیکن آج میں اسے مایوس نہیں کرتا،
میری رحمت گوارا نہیں کرتی کہ اسے ٹھکرا دوں دھتکار دوں کہ مجھے اس کے سفید بالوں سے حیا آ جاتی ہے. پشاور کے روشن ضمیروں, بیٹے کو باپ کے سفید بالوں سے حیا نہیں آتی لیکن رب العالمین کو اپنے بندے کے سفید بالوں سے حیا آ جاتی ہے. فرمایا وَالْبُكَاءُ عِنْدَ النَّدَامَةِ, احساس ندامت میں شرمندگی میں رونے والے گناہگار کے آنسو بھی اللہ کو بہت پسند ہیں. بغیر تانا دیے معاف کرنے والا کون, ہی کی ضرب لگاؤ, یہاں کے در و دیوار کو گواہ بناؤ کہ اے اللہ ہم نے تجھ سے کیا ہوا وعدہ نبھانے کی کوشش کی ہے. گواہ بناؤ یہاں کے ذرے ذرے کو, آواز پہنچاؤ ان تک, بغیر کچھ لیے سب کچھ دینے والا کون. گناہگاروں اور خطا کاروں کو تانا دیے بغیر معاف کر دینے والا کون. ہم سب کا دستگیر کون, حاجت روا کون, مشکل کشا کون, نبیوں کا حاجت روا کون, رسولوں کا مشکل کشا کون. نبیوں رسولوں نے آزمائش کے وقت کس سے مدد مانگی, سب سے پہلے پہلے نبی, سب سے پہلے پیغمبر حضرت آدم نے آزمائش کے وقت اللہ کے حضور دامن پھیلایا, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. آدم کا مشکل کشا کون, یونس کا مشکل کشا کون, ابراہیم کا مشکل کشا کون, یعقوب کا مشکل کشا کون, یوسف کا مشکل کشا کون, کنویں میں یوسف کی جان بچانے والا کون, شاہی محل میں یوسف کی آن بچانے والا کون, رحمت للعالمین کا مشکل کشا کون, صدیق کا مشکل کشا کون, فاروق کا مشکل کشا کون, عثمان کا مشکل کشا کون, علی کا مشکل کشا کون. او بھی کے بیمار ہو اللہ تمہیں شفائے کاملا عطا فرمائے. اللہ بھی نہیں, اللہ بھی نہیں, اللہ ہی. علی کا مشکل کشا کون, علی رونے والا آنسو پوچھنے والا کون, علی مانگنے والا دامن بھرنے والا کون, علی بیمار ہونے والا صحت دینے والا کون, علی جھکنے والا جھکنے سے پاک کون, علی عاجزی کرنے والا توازو سے پاک کون, علی بیٹوں والا بیٹوں سے پاک کون, علی بیویوں والا بیویوں سے پاک کون, علی رشتوں عزیزوں اقربا والا رشتوں عزیزوں سے پاک کون, مشکل کشا کون, حاجت روا کون, کار ساز کون, دستگیر کون. زندگی رہی تو رات کو پھر یہاں سے شروع کریں گے بات انشاءاللہ. کہاں بھائی, تو آپ کو تو پہلے سے پتا ہے, پتا تو مجھے نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ مجھے آپ بتائیے کہ کہاں ہیں. آپ کو تو اللہ کے فضل سے پتا ہے. میں دعا کرتا ہوں تبلیغ قرآن و سنت کے رضاکاروں کے لیے اللہ اس انجمن کو اور زیادہ دین کی تبلیغ کی توفیق مرحمت فرمائے. آپ تمام دوست بھی یہاں جس اخلاص کے ساتھ شرکت کرتے ہیں, موسم گرم ہو یا سرد, آپ گرم ہی گرم ہیں. اللہ آپ کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. یقین فرمائیے کہ رات میرے دل کی گہرائیوں سے آپ کے لیے دعا نکلتی رہی. جس شدت کے سرد موسم میں آپ چل کر وہاں آئے تھے, یہ آپ کا اخلاص ہے. میں نے وہاں تو ہار نہیں مانی,
ऊपर ऊपर से कहता रहा कि बस मैं ठीक हूं, आपको सर्दी लग रही है, असल बात यह थी, यकीन फरमाइए कि होठ कप कपा रहे थे, मुझसे बोला नहीं जा रहा, यह तो मैं ऊपर से रोब जमा रहा था कि तुम सर्दी में सुकड़े बैठे हो। सर्दी जितनी मुझे रात महसूस हुई अल्लाह जानता है, लेकिन आप जिस इखलास और हिद्दत जज्बात के साथ तशरीफ लाते हैं, अल्लाह का कुरान और रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और फरमान सुनने के लिए सहाबा और अहले बैत उज़ाम और औलिया किराम की अकीदत और मोहब्बत के जज्बे से आप तशरीफ लाते हैं, अल्लाह आपकी दुनिया और आखिरत को कामयाब बनाए। ये इसको फैलाओ भाई, हमने चाहा है कि पूरी दुनिया में ये नजर आए, या अल्लाह मदद। तो दोस्तों को तोहफे में दीजिए, फैलाइए इसे, हमने कोशिश की है कि लागत से भी कम खर्चे पर ये आपको दस्तियाब हो, दुआ के बाद मिलेगा। कुछ केस्टें भी कराची की कॉन्फ्रेंसों की बड़ी तारीख, और आखिरी सफर भी हज का सफर किया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सफर हज में अगर कोई मौत आ जाए किसी को, हर साल का हज उसके नाम आया माल में लिखा जाता। अल्लाह की करोड़ों रहमतें हूं उस दरवेश पर। हज के सफर में ही हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क मोहब्बत के सफर में दुनिया ही छोड़ दी कि क्या खामखा ये दुनियावी सफर करता फिरूं, बस दायमी जिंदगी में जाके उन्हीं के कदमों में बैठ गया। तो उनका भी अब चंद एक मेरे ख्याल में बाकी है जिसका मैं रजाकार हूं। मजलिस तहफ्फुज़ हुकूक आले सुन्नत, ये अमानत है मेरी इरशादुल हक मदनी साहब, हमारे अब्दुल जलील साहब, डॉक्टर फिदाउस हुसैन साहब मजलिस के सदर चुने गए हैं, मौलाना बिजलीघर साहब, ये सारे बुजुर्ग हमारे सरपरस्त हैं, अल्लाह इनकी उम्र में बरकत अता फरमाए। तो इसको भी आपने संभालना है, नौजवानों सिपाही फारूक आजम के सिपाही बनना है और मजलिस तहफ्फुज़ हुकूक आले सुन्नत का रजाकार बनना है। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो, मैं मर भी जाऊं तो मेरी अमानत संभाले रखना, और मजलिस के लिए तआवुन भी किया करो, मुझे इसमें भी तनहा न छोड़ा करो। हमारा मुकाबला ईरान के तेल के कुओं से है, और मुझे अफसोस है कि हालात जिस अंदाज में सामने आ रहे हैं, अल्लाह हमारे हाल पर रहम फरमाए। अब बात आगे हो गई ना, ये नहीं मानते थे पहले कि साहब खुमैनी तो अमेरिका का सबसे बड़ा दुश्मन है, अब बात खुलकर सामने आ गई ना कि अरब के सीने में जो खुमैनी खंजर उतारना चाहता है वो खंजर इसराइल ने दिया है, और इसराइल का जो यार है इस्लाम का गद्दार है, इसराइल का जो यार है, इसराइल का जो यार है, अमेरिका का जो यार है गद्दार है, गद्दार है। जो अमेरिका का यार है वो हमारा दोस्त कभी नहीं हो सकता। तो इस सिलसिले में जिनको अल्लाह तौफीक दे वो जमात के साथ तआवुन भी क्या करें, मुझे इस मिशन में भी तनहा न छोड़िए, मैं अपनी बात आप तक पहुंचाऊंगा। अल्लाह आपको एहकाक हक और इत्ताले बातल की तौफीक मरहमत फरमाए। आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر إرغابا لمن جهد به وكفر ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق لا يخلق نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعته ولا كتاب بعد كتابه صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أما بعد
فَيَا أَيُّهَا النَّاسُ وَحِدُ اللَّهِ فَإِنَّ التَّوْحِيدَ رَأْسُ الطَّاعَاتِ وَاتَّقُوا اللَّهِ فَإِنَّ التَّقْوَى مِلَاكُ الْحَسَنَاتِ وَعَلَيْكُمْ بِالسُّنَّةِ فَإِنَّ السُّنَّةَ تَهْدِي إِلَى الْإِطَاعَةِ وَمَنْ أَطَاعَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ رَشَدَ وَاهْتَدَى وَإِيَّاكُمْ وَالْبِدَاعَةَ فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد زل وغوى وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين قال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بل رؤوف رحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار أفضل الصحابة بالتعقيق خليفة النبي بلا فصل إمامنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناطق بالصواب والعادل بالكتاب إمامنا بالحق أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى كامل الحياء والإيمان الشهيد المظلوم حين قرأة القرآن إمامنا بالحق أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى صاحب السيف والقضاء ناشر العلم والهدى إمامنا بالحق أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى السيدين السندين السعيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى السيدات الطاهرات الأربعة بنات النبي زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة وعلى أزواجه خصوصا على خديجة وعائشة وحفصة وزينب وأم حبيبة وعلى سائر أزواجه وأصحابه صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم الله الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرزا من أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغزهم فببغزه أبغزهم وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمشركين اللهم لعن الكفرة والمنافقين عباد الله رحمكم الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى أعظم وأجل وأهم وأتم وأكبر والله يعلم ما تصنعون.
اللہ اکبر. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اجاک نعبد و اجاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ثبتنا على صراط المستقيم واحفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اے اللہ عالم اسلام کی مدد فرما. مسلمان جہاں کہیں مظلوم ہیں اے اللہ ان کی دستگیری فرما. فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما. افغانستان کے مسلمانوں کی مدد فرما. انڈیا کے مسلمانوں کی مدد فرما.
پاکستان کو قرآن و سنت پر مبنی آئین دور خلافت راشدہ سے نسبت رکھنے والا منصفانہ معاشرہ عطا فرما. تمام روحانی جسمانی بیماروں کو اے اللہ اپنے فضل و کرم سے شفائے کاملہ عطا فرما. ہمارے جو دینی بھائی دینی بہنیں دینی مائیں دینی بیٹیاں اس دنیا سے جا چکیں اے اللہ انہیں غریق رحمت فرما, اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما, ہم سب کی خطائیں گناہوں کو معاف فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم علیہ. اے راہی اے راہی آرام نہ کر, اے راہی آرام نہ کر. یہ آرام کرنے کا وقت ہے کہ نہیں؟ ہم نے تو اپنا پیغام پہنچانا ہے, سوئے ہوں کو جگانا ہے, آپ مانے نہ مانے آپ کی مرضی. اے راہی آرام نہ کر, اے راہی آرام نہ کر, دور ہے مندل شام نہ کر. اے راہی آرام نہ کر, اے دور ہے مندل شام نہ کر, دور ہے مندل شام نہ کر. اے راہی آرام نہ کر, دور ہے منزل شام. اور باطل سے یاری کر کے, باطل سے یاری کر کے حق کو تو بدنام نہ کر. باطل سے یاری کر کے حق کو تو بدنام نہ کر, حق کو تو بدنام نہ کر. اے راہی آرام نہ کر, دور ہے منزل شام نہ کر. اور بیج ضمیر نہ لقموں پر, بیج ضمیر نہ لقموں پر, غیرت کو نیلام نہ کر, غیرت کو نیلام نہ کر. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بیج ضمیر نہ لقموں پر, غیرت کو نیلام نہ کر. دور ہے منزل شام نہ کر, اے راہی آرام نہ کر. اور دین بکاؤ مال نہیں, دین بکاؤ مال نہیں, اے کھرے تو اس کے دام نہ کر, کھرے تو اس کے دام نہ کر. اے راہی آرام نہ کر, دور ہے منزل شام نہ. اور یا سن رہے ہیں آپ, اسلام آئے گا, اسلام آئے گا. یا اولن اسلام کو لا, یا اولن اسلام کو لا, یا اسلام اسلام نہ کر, یا اسلام اسلام نہ کر. یا اولن اسلام کو لا, او یا اسلام اسلام نہ کر, یا اسلام. اور کھاؤ بے شک تو قوم کا مال, کھاؤ بے شک تو قوم کا مال, کھا کے نمک حرام نہ کر, کھا بے شک تو قوم کا مال, پر کھا کے نمک حرام نہ کر. اے راہی آرام نہ کر, دور ہے منزل شام نہ کر. اور گیلانی سچ کہتا جا, گیلانی سچ کہتا جا, تو فکر
انجام نہ کر، تو فکر انجام نہ کر، دور ہے مندر شام